بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ والصلاة والسلام على رسول اللہ وعلى آلہ وصحبہ ومن تبع ہدا، اما بعد. حدیث کو ماننا کیوں ضروری ہے؟ لوگ حدیث کو کیوں نہیں مانتے؟ اس کے کیا اسباب ہیں؟ اور منکرین حدیث کن غلط فہمیوں میں مبتلا ہیں؟ یہ ساری باتیں تفصیل کے ساتھ اس سے پہلے والے لیکچر میں گزر چکی ہوئی ہیں. ایک زبان زد عام شبہ ہے، ایک اعتراض ہے، ایک بہت بڑا بہانہ ہے جو منکرین حدیث دہراتے ہیں، اور وہ بات کر کے وہ احادیث سے جان چھڑانے کی کوشش کرتے ہیں کہ بھئی تم ہمیں احادیث کو ماننے کی بات کرتے ہو، حالانکہ احادیث کے جو راوی ہیں ان کے ذریعے سے احادیث ہمیں پہنچی ہیں، تو کیا راوی معصوم ہوتے ہیں؟ آپ ہمیں ان کی بات ماننے کو کیوں کہتے ہو؟ کیا وہ معصوم ہیں؟ یعنی وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ راوی معصوم نہیں ہے تو پھر تم ان کی بات کیوں مانتے ہو. تو ہمارا کہنا یہ ہے کہ بات ہم اصل میں اللہ اور اس کے رسول کی مانتے ہیں، راوی جو ہیں یہ تو ایک واسطہ اور ذریعہ ہے، ان کے توسط سے یہ بات ہمیں پہنچتی ہے. تو راوی کے لیے کیا معصوم ہونا ضروری ہے؟ مطلب آپ نے اگر کسی کی بات کو ماننا ہے تو وہ جس ذریعے یا واسطے سے آپ تک پہنچتی ہے، کیا اس کا معصوم ہونا ضروری ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ بالکل بھی نہیں، اس کا معصوم ہونا ضروری نہیں. البتہ اس کا دیانتدار ہونا، اس کا قابل اعتماد ہونا ضروری ہے. اور آپ دیکھیے اللہ تعالیٰ کا یہ نظام ہے، اللہ تعالیٰ نے یہ نظام بنایا ہی اس طرح ہے کہ ہم اس دنیا میں رہتے ہوئے ایک دوسرے کے محتاج ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ ہم تعاون کرتے ہیں، ان سے تعاون لیتے ہیں، اور اس کے بغیر نہ ہمارے دین کے معاملات چل سکتے ہیں نہ ہی ہمارے دنیا کے معاملات چل سکتے ہیں. آپ ذرا توجہ کیجیے کہ قرآن کریم جو ہے وہ ہم تک کیسے پہنچا ہے. اللہ تعالیٰ کے لیے یہ کوئی مشکل نہیں تھا کہ اللہ تعالیٰ ہر انسان کے سینے میں قرآن کریم کو خود بخود محفوظ کرتے، یعنی وہ اس دنیا کے اندر آتا، ماں کی گود کے اندر آتے ہی، اس کی پیدائش کے فوراً بعد ہی اس کے سینے کے اندر پورے کا پورا قرآن کریم محفوظ ہوتا. اللہ تعالیٰ کے لیے یہ کرنا کوئی بھی مشکل کام نہیں تھا، اور اللہ کے لیے یہ بھی مشکل کام نہیں تھا کہ ہم قرآن کریم جو ہے وہ لوگوں کے لکھے ہوئے، ان کے چھاپے ہوئے، ان کے پرنٹ کردہ قرآن کریم ہم یا اس کے نسخے پڑھتے ہیں. تو اللہ کے لیے یہ تو کوئی مشکل نہیں تھا نا کہ اللہ تعالیٰ جس طرح کسی قوم کے لیے من و سلوا نازل ہوتا تھا، اللہ تعالیٰ ہمارے لیے قرآن کریم کے لکھے لکھائے نسخے جو ہیں وہ نازل کر دیتے. لیکن اللہ نے یہ طریقہ اختیار نہیں کیا، بلکہ شریعت کے لیے یہ طریقہ اختیار کیا گیا کہ ایک نبی آتے ہیں، ان کو شریعت ملتی ہے، پھر ان کی جو شریعت ہے وہ آگے راویوں کے ذریعے سے، لوگوں کے ذریعے سے، واسطے سے دوسروں تک پہنچتی ہے. تو اس کا مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس پورے کے پورے نظام کا پابند بنایا ہے، اور ہمارے لیے اس کی پابندی کرنا ضروری ہے، ورنہ ہم اس دنیا کے اندر معطل ہو کے رہ جائیں گے. اور اسی بات کو اللہ تعالیٰ نے تعاون علی البر والتقوی سے تعبیر کیا ہے، وتعاونوا علی البر والتقوی، کہ نیکی اور اچھے کام جو ہے نا اس میں لوگوں کے ساتھ تعاون کرو. اور اسی بات کو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر اس آیت سے بھی بیان فرمایا ہے کہ اگر تم حقیقی طور پہ ایمان لانا چاہتے ہو، اگر تم ایمان کی صحیح ترین تعبیر اور تطبیق اور شکل دیکھنا چاہتے ہو، تو تمہیں ویسے ایمان لانا چاہیے کہ جس طرح کے پہلے صحابہ کرام ایمان لے کے آئے. اب آپ دیکھیے کہ یہاں قرآن اور سنت کی بات یا نبی کی بات نہیں ہو رہی، اللہ اور اس کے رسول کی بات نہیں ہو رہی، بلکہ یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر تم نے اللہ اور اس کے رسول کے اوپر ایمان لانا ہے تو ویسے لے کے آؤ جیسا کہ پہلے لوگ لے کے آئے تھے. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا. تو یہاں اس طرف ہماری رہنمائی کی گئی ہے کہ اگر دین کی صحیح ترین تعبیر کے اوپر تم نے عمل کرنا ہے تو اس سے پہلے لوگوں کو مد نظر رکھنا ضروری ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے اندر ایک اور جگہ پہ فرماتے ہیں وَمَنْ يُشَقِّقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. فرمایا کہ جو رسول کی مخالفت کرتا ہے، اب آپ دیکھیے کہ رسول کی مخالفت کو ذکر کر دینا یہ ویسے تو کافی تھا نا، کہ جو رسول کی مخالفت کرتا ہے وہ جہنم کے اندر جائے گا،
اس کا رستہ درست نہیں ہے. لیکن آگے پھر فرمایا ویتبع غیر سبیل المؤمنین کہ وہ مومنوں کے رستے کو چھوڑ دیتا ہے. تو یہاں مومنوں کو ایک بطور معیار کے ذکر کیا, ان کے رستے کو, روایت کو, روایت کے ساتھ تمسک کو باقاعدہ ایک معیار کے طور پہ ذکر کیا گیا. تو ان چیزوں سے پتہ چلتا ہے کہ ہمیں انسانوں کے اوپر اعتماد کرنا لازم اور ضروری ہے. اور اس بات کو آپ ایسے ہی کر لیں جیسے کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ یہ جو لوگوں کے اوپر ہمارا اعتماد ہوتا ہے یہ صرف حدیث کے معاملے میں نہیں ہوتا بلکہ قرآن کے معاملے میں بھی ہوتا ہے. اب قرآن کریم جو ہے یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نازل ہوا ہے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد میرے تک یا آپ تک یا 14ویں صدی کا کوئی بھی بندہ ہے اس تک قرآن کریم کیسے پہنچا ہے؟ تو وہ ایک لمبا چوڑا راویوں کا سلسلہ ہے, ورنہ قرآن کریم ہم تک پہنچ ہی نہیں سکتا. آپ دیکھیے, ذرا تصور کیجیے کہ قرآن کریم کے ہم تک پہنچنے کے دو ذریعے ہیں, یا تو قرآن کریم ہم کسی جگہ پہ لکھا ہوا دیکھتے ہیں یا پھر کسی کو پڑھتے ہوئے ہم سنتے ہیں. تو لکھا ہوا جو ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں وہ کس کا لکھا ہوا ہوتا ہے؟ وہ کسی نہ کسی انسان کا لکھا ہوا ہوتا ہے, اور جو کسی کو پڑھتے ہوئے ہم سنتے ہیں تو وہ کوئی نہ کوئی انسان ہی ہوتا ہے جس کی زبان سے ہم قرآن کریم کو سن رہے ہوتے ہیں. حالانکہ ہم اس کے بارے میں یہ نہیں کہتے کہ وہ معصوم ہے, اس کو ہم معصوم نہیں کہتے, لیکن چونکہ وہ اچھی بات کرتا ہے, وہ صحیح بات کرتا ہے, وہ دیانتدار ہے, وہ قابل اعتماد ہے, تو پھر ہمیں اس کی بات کے اوپر اعتماد کرنا ضروری ہے. جس طرح قرآن کریم کو یہ کہہ کے رد نہیں کیا جا سکتا کہ بھئی یہ کون سے معصوم ہوتے ہیں, یہ قرآن پڑھنے پڑھانے والے کون سے معصوم لوگ ہیں, اسی طرح حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہ کہہ کے رد کرنا درست نہیں ہے کہ بھئی اس کو نقل کرنے والے, یہ اس کو لکھنے والے, یہ اس کو بیان کرنے والے کون سے معصوم لوگ ہیں. اسی بات کو کہ راوی کون سا معصوم ہوتے ہیں, کچھ لوگوں نے اس انداز سے بیان کیا ہے کہ یہ جو روایات کو ماننے والے لوگ ہیں, جو حدیث کو ماننے والے لوگ ہیں, یہ در حقیقت روایت پرست ہیں, یہ راویوں کی پوجا کرتے ہیں, یہ راویوں کے اوپر ایمان لانے کی بات کرتے ہیں. اس طرح کے لوگ آپ کو مل جائیں گے, وہ کہتے ہیں جی دیکھو ایمان تو اللہ اور اس کے رسول کے اوپر لے کے آنا ہے, لیکن یہ تو ہمیں کہتے ہیں کہ راویوں کے اوپر ایمان لے کے آئیں. حالانکہ ہم یہ نہیں کہتے, ایمان اللہ اور اس کے رسول کے اوپر ہی لانا ہے, لیکن وہ ایمان اور ایمان سے متعلق جو معلومات ہیں, شریعت سے متعلق جو معلومات ہیں, وہ راویوں کے ذریعے سے ہی ہمیں ملیں گی. تو کسی کی بات کو یعنی اس کی خبر کو مان لینا یہ اس کے اوپر ایمان لانا نہیں ہے, ورنہ پھر وہی بات دہرائی جا سکتی ہے کہ جس طرح احادیث راویوں کے ذریعے سے ہم تک پہنچی ہیں اسی طرح قرآن کریم بھی ہے وہ راویوں کے ذریعے سے. بلکہ آپ تھوڑی سی یہ بات بھی اگر مد نظر رکھیں تو یہ مسئلہ مزید کھل کے سامنے آ جاتا ہے کہ قرآن کریم جو ہے نا وہ تواتر, اور یہ لوگ بھی کہتے ہیں کہ دیکھو جی یہ روایت نہیں, یہ تو تواتر سے اور یہ امت کا جو تعامل ہے اس سے پہنچا. تو دیکھیے امت کا تعامل اور تواتر آپ جس کو کہتے ہیں اس میں بھی تو لوگ ہی ہوتے ہیں نا. حالانکہ روایت جو ہے نا اس کے اندر تو یہ بات ہوتی ہے کہ یہ بندہ ثقہ ہونا چاہیے, قابل اعتماد ہونا چاہیے, عادل ہونا چاہیے, ضابط ہونا چاہیے, یہ ساری کی ساری تفصیلات, لیکن تواتر کے اندر سرے سے یہ بات ہوتی نہیں. چاہے کوئی نیک ہو چاہے کوئی بد ہو جیسا بھی ہو تو اس کے اوپر ان کی بات کو مانا جاتا ہے. تو کہنا یہ ہے کہ کسی کی روایت کو ماننا, کسی کی روایت کے اوپر اعتماد کرنا, یہ نہ تو اس کو معصوم ماننا ہے اور نہ ہی اس کے اوپر ایمان لانا ہے, اور نہ ہی یہ بات کہنا درست ہے کہ راوی کون سا معصوم ہو. تو اس کے لیے ایک مثال بھی دی جا سکتی ہے. مثال کے طور پہ لاہور کے اندر ایک بہت بڑی تاریخی چیز ہے جس کو ہم مینار پاکستان کہتے ہیں. کوئی بندہ کراچی میں بیٹھا ہوا ہے, اس کو کوئی بندہ خبر دیتا ہے جی دیکھو لاہور میں اس طرح کر کے ایک عمارت ہے, اس کا نام ہے مینار پاکستان, یادگار بھی اس کو کہا جاتا ہے. اس کو ایک بندے نے خبر دی, پھر دوسرے نے, پھر تیسرے نے, پھر چوتھے نے, پھر اس نے اپنے انداز سے تحقیق بھی کی تو اس نے مان لیا کہ بھئی لاہور میں اس طرح کی کوئی چیز ہے. تو راویوں کی خبر پہ اور ان کی بات کی تحقیق کر کے اس نے یہ بات مان لی کہ لاہور کے اندر کوئی مینار پاکستان ہے. تو اب کیا اس کو یہ کہا جا سکتا ہے کہ دیکھو جی یہ کون سے معصوم لوگ ہیں جنہوں نے تمہیں خبر دی ہے؟ ان کی بات غلط بھی تو ہو سکتی ہے. تو بات غلط ہو سکتی ہے, لیکن اگر کسی بندے نے تحقیق کر لی ہے اور اس نے اس بات کا یقین کر لیا کہ اس کے اندر غلطی نہیں ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس کو یہ تانا نہیں دے سکتے کہ تم ایک غیر معصوم چیز کے اوپر ایمان لا رہے ہو. اسی طرح حدیث کے اندر بھی تحقیق اور تفتیش کا پورے کا پورا ایک نظام موجود ہے, اور جس کو ہم حدیث نبوی کہتے ہیں وہ قابل اعتماد ذریعے سے ہم تک پہنچی ہوئی ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے سینے کو قرآن کریم اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت و عقیدت اور ان کے اوپر عمل کے جذبے سے معمور فرمائے.
آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.